السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ اچھا، تو آج یہ میرے پاس ایک سیٹ آیا ہوا ہے، نوکیا کا ہے۔ نوکیا کا ماڈل ہے TA1576۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں TA1576، جو کہ ماڈل بنتا ہے نوکیا 130۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نوکیا 130 جو کہ TA1576 2023-24 کا ماڈل ہے، اس کے کس طرح IMEI ریپیئر کر سکتے ہیں۔ تو سمپل سی ویڈیو ہے اور سمپل سا سولوشن میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ کہ سبسکرائب کرنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ آپ میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، کیونکہ میرے سبسکرپشن جو ہے وہ 98% فیل ہے۔ مطلب لوگ سبسکرائب نہیں کرتے، ویسے ویڈیو دیکھ کے ان کا تو کام ہو جاتا ہے، لیکن سبسکرائب کرنے سے بھائی کچھ بھی نہیں ہوتا۔ پلیز سبسکرائب کر لو۔ تو سب سے پہلے میں نے آپ کو ماڈل دکھایا، اس کے بعد اس کے IMEI نمبر دکھا دیے ہیں۔ ابھی اس پہ کوڈ ٹرائی کرتے ہیں جو اس پہ کوڈ ورک کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ کوڈ ٹرائی کر لیتے ہیں، یہ کام نہیں کیا۔ *161#، یہ بھی کام نہیں کر رہا۔ *020#، یہ بھی کام نہیں کر رہا۔ *1122#، یہ بھی کام نہیں کر رہا۔ تو ابھی *0011#، جو کہ ایٹیچی کا ہے کوڈ، ایکس موبائل کا ہے کوڈ، یہ بھی اس پہ ورک نہیں کر رہا۔ تو ابھی *328#، یہ بھی کام نہیں کر رہا۔ *#، یہ بھی کام نہیں کر رہا۔ *329#، یہ بھی کام نہیں کر رہا۔ *329*#، یہ بھی کام نہیں کر رہا۔ ابھی جو میں کوڈ ڈائل کر رہا ہوں یہ ورک کرتا ہے اس پہ۔ *7003#۔ تو سب سے پہلے اس کے جو پہلے والے IMEI نمبر ہیں اس کو کلیئر کر لیتے ہیں، مطلب وہ ڈیلیٹ کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد ادھر میں اس کے لیے جو IMEI رائٹ کرنے لگا ہوں وہ میرے پاس ایک ڈیڈ موبائل کے پڑے ہوئے ہیں۔ تو آپ نے اس موبائل کے IMEI رائٹ کرنے ہیں جو اس وقت ڈیڈ ختم ہو چکا ہو۔ کسی بھی یوز والے موبائل کے IMEI رائٹ نہیں کرنے، یہ ایلیگل کام ہے، لیکن کسٹمر کے پیسے بھی تو بچانے ہوتے ہیں۔ یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ 300 کے چکر میں وہ پھر اپنا موبائل نیا لے 3-4 ہزار روپیہ لگائے۔ تو ابھی میں نے دونوں IMEI رائٹ کر لیے ہیں اور اس کو ریبوٹ کر دیا ہے۔ تو فائنلی ہمارا موبائل آف ہو چکا ہے اور ابھی آن بھی ہو چکا ہے۔ یہ کافی فاسٹ والے ماڈل ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو SIM 1 ہے، دونوں سمیں پہ انویلڈ تھا، میں نے ایک دکھائی ہے آپ کو، یہ آپ اس کے دیکھ سکتے ہیں IMEI نمبر، اور اوپر ہماری سم بھی شو ہو رہی ہے۔ تو سمپل میں اس کو پھر سے آف کرتا ہوں اور آپ کو SIM 2 ڈال کے دکھاتا ہوں۔ میں نے SIM 2 ڈال لیا، ویڈیو سکپ کی ہے، نہیں تو کافی لمبی ہو جانی تھی ویڈیو۔ SIM 2 میں ڈال لی ہے۔ SIM 2 سلاٹ جو ہے ابھی وہ میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سرچنگ اور جو فون کی ہماری سم جو ہے وہ پرماننٹلی چل چکی ہے۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے موبائل کا جو ماڈل ہے، کیونکہ ایک دو ویڈیو میں کسی بھائی نے میسج کیا تھا کہ بھائی ہمارے پاس یہ کوڈ ورک نہیں کرتا۔